لہذا چار مصرے سب سے پہلے ماں کے حوالے سے، ماں کی عظمت کے حوالے سے میں پیش کرتا ہوں، سماعت کریں۔ سخت لہجے میں مت کلام کرو، سخت لہجے میں مت کلام کرو، ہر گھڑی ماں کا احترام کرو، ہر گھڑی ماں کا۔ بھائی سرکار ایک سلوات پڑھ دے ذرا۔ سخت لہجے میں مت کلام کرو، ہر گھڑی ماں کا احترام کرو، گر مکینے لہدی وہ ہو جائے، گر مکینے لہدی وہ ہو جائے، روز جا کر اسے سلام کرو، روز جا کر اسے سلام کرو۔ سخت لہجے میں مت کلام کرو، ہر گھڑی ماں کا احترام کرو۔ ذمہ داری ہی پہ ختم نہیں ہوتی ہے، مولانا مسعود تشریف فرما ہے کہ گر مکینے لہدی وہ ہو جائے، روز جا کر اسے سلام کرو، روز جا کر اسے سلام کرو۔ حضرات چار مصروعات پیش کرتا ہوں، سماعت کریں۔ ابی ذرا کے حوالے سے پیش کرتا ہوں، سرکار سماعت کریں۔ آیتوں کے شہر میں جلوہ فشاں ہے فاطمہ، آیتوں کے شہر میں جلوہ فشاں ہے فاطمہ، اور آج بھی اسلام کی روح رواں ہے فاطمہ، آج بھی اسلام کی روح رواں ہے فاطمہ۔ بطور خاص سماعت کریں دو مصرے، سرکار بطور خاص سماعت کریں کہ جو بدل دیتے ہیں قسمت کی لکیروں کا مزاج، جو بدل دیتے ہیں قسمت کی لکیروں کا مزاج، ان مقدر ساز فرزندوں کی ماں ہے فاطمہ، ان مقدر ساز فرزندوں کی ماں ہے فاطمہ، ان مقدر ساز فرزندوں کی ماں ہے فاطمہ۔ ایک سلوات پڑھ دیں حضرات، ایک مطلب چند شعر، ایک مطلب چند شعر، اس کے بعد زحمت تمام مولانا موصوف ہوں گے۔ مطلب بطور خاص پیش کرتا ہوں، سماعت کریں سرکار۔ عرفان جس کو خاک شفا کا نہ ہو سکا، عرفان جس کو خاک شفا کا نہ ہو سکا، مقبول اسی کا کوئی بھی سجدہ نہ ہو سکا، عرفان جس کو خاک
شفا کا نہ ہو سکا. سماعت کریں حضرات بطور خاص مطلب یہ بھی ثانی مطلب سماعت کریں کہ محو کلام حق سر نیزہ نہ ہو سکا. محو کلام حق سر نیزہ نہ ہو سکا. قاری کوئی حسین کے جیسا نہ ہو سکا. قاری کوئی حسین کے جیسا نہ ہو سکا. قاری کوئی حسین کے جیسا نہ ہو سکا. سماعت کرے حضرات شیر بطور خاص کہ پیاسی تڑپ کے مر گئی بیعت کی آرزو. پیاسی تڑپ کے مر گئی بیعت کی آرزو. سیراب شامیوں کا ارادہ نہ ہو سکا. سیراب شامیوں کا اہل نظر تشریف فرما ہے سماعت کرے. پیاسی تڑپ کے مر گئی بیعت کی آرزو. سیراب شامیوں کا ارادہ نہ ہو سکا. سیراب شامیوں کا ارادہ نہ ہو سکا. اور ذرا سماعت کریں شیر بطور خاص کہ دشمن کا دل جو تیر تبسم سے کاٹ دے. دشمن کا دل جو تیر تبسم سے کاٹ دے. اس گئی سسور ماں کوئی پیدا نہ ہو سکا. اس گئی سسور ماں کوئی یا علی. سماعت کرے حضرات بطور خاص سماعت کریں حضرات شعر پیش کرتا ہوں کہ مارا نہیں کا ایسا تماچا حسین نے. مارا نہیں کا ایسا تماچا حسین نے. ارے بیعت کبھی کسی سے تقاضا نہ ہو سکا. بیعت کبھی کسی سے تقاضا نہ ہو سکا. حضرات بطور خاص بھی شعر سماعت کریں. قافیہ نظم کیا سماعت کریں بطور خاص کہ کیسے کرو گے مولا علی کی برابری. کیسے کرو گے مولا علی کی برابری. جب تم سے کی روز بھی فاقہ نہ ہو سکا. جب تم سے کی روز بھی فاقہ نہ ہو سکا. اور ذرا سماعت کریں بطور خاص دو شعر اور سماعت کر لیں بطور خاص کہ مولا یہ خاندانی لٹیروں کا قافلہ. مولا یہ خاندانی لٹیروں کا قافلہ. ہوگا ہمارا کیا جو تمہارا نہ ہو سکا. ہوگا ہمارا کیا جو تمہارا نہ ہو سکا. مولا یہ خاندانی لٹیروں کا قافلہ.
ہوگا ہمارا کیا جو تمہارا نہ ہو سکا، ہوگا ہمارا کیا جو تمہارا نہ ہو سکا۔ اور یہ آخری شعر میں پیش کرتا ہوں، سماعت کریں، مولانا مصوف کی جانب سے ایک میسیج، ایک پیغام، سماعت کریں بطور خاص، سرکار بطور خاص سماعت کریں۔ کہ تم دھلتے دھلتے تھک گئے چہرہ یزید کا، تم دھلتے دھلتے تھک گئے چہرہ یزید کا، پتھر کسی بھی حال میں شیشہ نہ ہو سکا، پتھر کسی بھی حال شیشہ نہ ہو سکا۔ تم دھلتے دھلتے تھک گئے چہرہ یزید کا، تم دھلتے دھلتے تھک گئے چہرہ یزید کا، پتھر کسی بھی حال میں شیشہ نہ ہو سکا، پتھر کسی بھی حال میں شیشہ نہ ہو